ये غالباً قادیان میں دکانیں ہیں بعض دکھائی ہوئی جی وہاں کا بازار تو جلسہ سالانہ وہاں قادیان میں کس جگہ ہوا کرتا تھا مسجد اقصا کے یعنی جو ہائی سکول تھا نا جی ہائی سکول کے سامنے گراؤنڈ تھی جی مسجد اقصا بھی وہیں تھی اس کے سامنے ہوتا ہے انیس سو اٹھائیس میں جب یہ جلسہ ہوا تو اس وقت آپ کی یاداشت کے مطابق کتنی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی ہوگی اس وقت میں 30-40 ہزار سے زیادہ شاید نہ ہو یہ منارت المسیح دکھایا جا رہا ہے مسجد اقصا میں جی چونکہ یہ بہت پرانی فلم ہے اور اس وقت چونکہ ایسا عمدہ انتظام بھی موجود نہیں ہوتا تھا گو یہ بھی بڑی صاف نظر آ رہی ہے حضرت مفتی صاحب کھڑے ہیں حضرت مفتی صاحب یہ چوہدری صاحب ہیں چوہدری اللہ خان صاحب چوہدری اللہ خان صاحب یہ بھی حضرت مفتی صاحب بیٹھے ہیں یہ حضرت مولوی شیر علی صاحب ہیں اچھا یہ سید زین العابدین شاہ صاحب یہ حضرت مولوی شیر علی صاحب تھے جی یہ لنگر خانے کا انتظام جیسے اس وقت دیگیں پکتی تھیں اور اس لحاظ سے بہت تاریخی یہ فلم ہے کہ اس 1928 سے محفوظ ہے بے شک اگرچہ اس وقت اتنے عمدہ انتظام بھی موجود نہیں ہوتے تھے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ تشریف لا رہے ہیں اس وقت پگڑی کرتے رہے